खबर दे रहे हैं आपको, सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत लिख दिया है और आपको बताएं कि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने आम इंतखाबात की तारीख दे दी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को लिखे खत में कहा इंतखाबात 89वें दिन यानी 6 नवंबर को होने चाहिए। आपको अपडेट करें, सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने आम इंतखाबात की तारीख दे दी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को लिखे खत में कहा गया है कि इंतखाबात 89वें दिन यानी 6 नवंबर को होने चाहिए। इसी पर बात करेंगे इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ तारिक चौधरी से। तारिक चौधरी, बताइएगा, मुसलसल ये बात सामने आ रही थी कि आइन में कोई भी गुंजाइश नहीं कि सदर मुमलिकत तारीख दें, लेकिन उनकी जानिब से तारिक चौधरी से इस हवाले से मजीद भी बात करेंगे। हमारे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद तारिक चौधरी इस हवाले से हमें तफसीलात देंगे। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी ने आम इंतखाबात की तारीख दे दी है और उनकी जानिब से इलेक्शन कमीशन के लिए खत लिखा गया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जो उन्होंने ये खत एड्रेस किया है उसमें उन्होंने कहा है कि इंतखाबात 89वें दिन होने चाहिए, यानी 6 नवंबर को इस हिसाब से इलेक्शन जो है वो हो जाने चाहिए। सदर मुमलिकत ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत लिख दिया है। 9 अगस्त को वजीर आजम की समरी पर कौमी असम्बली तहलील। देखिए, सदर साहब ने तारीख दे दी है। आइन में गुंजाइश चूंकि नहीं है तो इसलिए सदर साहब ने तारीख देने के साथ उन्होंने अदलिया से रुजू की बात भी की है। अगर मैं तफसीलात बताता चलूँ तो आज उन्होंने कहा है सदर साहब ने, जो उनका खत है इलेक्शन कमिश्नर के नाम, जिसमें उन्होंने कहा है कि 48(5) के तहत सदर का इख्तियार है कि वो आम इंतखाबात की तारीख जो है वो इनेकाद के लिए मुकर्रर करे। लिहाजा उन्होंने कहा कि चूंकि 9 अगस्त को असम्बली तहरीर हुई थी तो 99वें दिन यानी 89th डे पर 6 नवंबर 2023 को इलेक्शन होने चाहिए। लेकिन साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है, मैंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मदऊ किया था मुलाकात के लिए, लेकिन चीफ साहब तशरीफ नहीं लाए, बल्कि उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि आइन की स्कीम और फ्रेम वर्क के तहत ये इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है अपने खत में कि मर्दशुमारी की इशाअत के बाद हल्का बंदियों का अमल भी जारी है और आइन के आर्टिकल 51(5) और इलेक्शन एक्ट के तहत सेक्शन 17 के तहत ये एक लाजमी शर्त है। ये भी सदर साहब ने माना है। साथ उन्होंने कहा कि वफाकी वज़ारत कानून और इंसाफ की जो आज एक बड़ी मीटिंग हुई है जिसकी खबर ब्रेक हो चुकी है, उन्होंने कहा कि वज़ारत कानून इंसाफ भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जैसी राय की हामिल है। इसके अलावा चारों सूबाई हुकूमतों का भी ख्याल है कि इलेक्शन की तारीख का ऐलान जो है सिर्फ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का मैंडेट है। लिहाजा उन्होंने कहा है कि वफाक पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए और सूबों में हम आंगी देने के लिए और गैर जरूरी अखराजात से बचने के लिए इंतखाबात एक ही दिन होने चाहिए। लिहाजा इलेक्शन कमीशन जो है वो जिम्मेदार है कि आजादाना और मुनसिफाना इंतखाबात के लिए आर्टिकल 51 और मुनसिफाना इंतखाबात के लिए आर्टिकल 51, 218, 219, 230 और इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत तमाम आईनी कानूनी इक़दाम की तब्दीली करे। लिहाजा मेरा मशवरा यह है कि इनकाद को मद्देनजर रखते हुए इलेक्शन कमीशन मुतलका आईनी मुतलका दफात की जो सूबाई हुकूमतों और सियासी हुकूमतों के साथ जो मशावरत है, इसके अलावा जो दीगर मामला ज़ेर समाअत है मुख्तलिफ अदालतों में, वो कौमी और सूबाई असम्बलियों में इंतखाबात एक दिन कराने के लिए आला अदलिया से रहनुमाई तलब करें। यानी एक तरफ जो सदर साहब ने तारीख दे दी है और कहा है कि 89th डे जो है यानी 79वां दिन, उस दिन इंतखाबात होने चाहिए। सूबाई असम्बलियों के एक दिन कराने के लिए आला अदलिया से रजू किया जाए। बड़ा अहम है सदर साहब का खत, जिसमें उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मुखातब किया है और उन्होंने कहा है कि चूंकि 9 अगस्त को असम्बली टूटी थी और 9 अगस्त को असम्बली टूटे तो 90 दिन के अंदर इंतखाब कराना लाजम है। लिहाजा 89th डे यानी 6 नवंबर को इलेक्शन का इनेकाद कराया जाए। लेकिन अपने खत में साथ साथ उन्होंने इलेक्शन कमीशन की राय और वज़ारत कानून की राय और जो चारों सूबों के वज़राए कानून है उनकी राय भी, उसका भी तज़किरा किया है। जी ठीक, तारिक चौधरी हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। हमें लाहौर के हमारे ब्यूरो चीफ सलीम शेख भी ज्वाइन कर चुके हैं। सलीम शेख, यकीनी तौर पर हम देख रहे हैं कि सदर की जो राय है वो दीगर जो और सियासी राय है उससे खासी मुख्तलिफ है। कुछ भी हल्के हैं वो ये कह रहे हैं कि इलेक्शन होना चाहिए, लेकिन डायरेक्ट जो है इलेक्शन कमीशन को सियासी पार्टीज की जानिब से कांटेक्ट नहीं किया जा रहा। वेरा सदर साहब ने कांटेक्ट किया, उनको मदऊ भी किया, फिर इसका गिला भी किया कि वो पहुंचे नहीं। तो इस खत को किस तरह से इंटरप्रेट किया जाएगा पॉलिटिकली? जी देखिए, सियासी तौर पे तो जो है वो इसी तरह होगा कि जो सदर मुमलिकत ने कहा है वो आइन और कानून के मुताबिक कहा है कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होने चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो बहस चल रही है वो ये है कि क्योंकि सदर मुमलिकत ने जो है वो असम्बली तहरीर की है और असम्बली तहरीर करने के बाद जो अब बहस ये है कि सदर मुमलिकत जो है वो तारीख नहीं दे सकते। इलेक्शन कमीशन के पास इख्तियार है कि उन्होंने इलेक्शन करवाना है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन को जो है सदर मुमलिकत ने बुलाया भी था
اور آ کر کہا تھا کہ تاریخ کے حوالے سے جو ہے وہ آ کر بات کریں، لیکن جو ہے الیکشن کمیشن وہاں نہیں گیا صدر مملکت سے ملاقات کرنے کے لیے، اور کہا کہ یہ الیکشن کا جو تاریخ کا اناؤنسمنٹ ہے وہ ہم نے دینا ہے۔ آج یہ جو تجویز دی گئی ہے کہ 6 نومبر کو جو ہے عام انتخابات کروائے جائیں اور دونوں اسمبلیوں کے انتخابات قومی اور صوبائی وہ ایک ہی دن کروائے جائیں، اور پھر اس حوالے سے جو ہے وہ آئینی اور قانونی ماہرین سے بھی مشاورت کی جائے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ صدر صاحب نے جو آئین اور قانون کے مطابق جو الیکشن کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، صدر صاحب کے اختیار کے حوالے سے بات نہیں کر رہا کہ صدر صاحب کا یہ اختیار ہے یا نہیں۔ پورے جو سیاستدان ہیں تمام وہ یہ کہتے ہیں کہ 90 دن میں انتخابات ہونے چاہیے، لیکن جو آئینی الیکشن کمیشن بھی یہی وہ جو ہے موقف اپنا رہا ہے کہ سی سی کا جو اجلاس ہوا ہے اس کے اندر جو فیصلہ کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ نئی جو حلقہ بندیوں کے بعد ہمارے ساتھ رہے گا بیرسٹر وقاص ابریز نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے۔ وقاص صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ جاننا چاہیں گے اب ان حالات میں، ہم صورتحال دیکھ رہے تھے کافی حد تک اب چیزیں مستحکم ہوتی ہوئی نظر آ رہی تھیں، ان حالات میں صدر مملکت کا اس طریقے سے خط لکھنا یہ کیا حیثیت رکھتا ہے؟ کیا اس میں مشورہ جو دیا گیا ہے صدر مملکت کی جانب سے اس کی کیا حیثیت ہے؟ یہ تمام صورتحال بتائیے گا۔ دیکھیں جو آرٹیکل 45 کلاس 5 اس کے اندر بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ ساری چیزیں اننسیٹ اور نیومریٹ کر دی ہیں، اور آرٹیکل 45 کلاس 5 ڈیٹ امپوز دا پرائمری لائبلٹی آن دا پریزیڈنٹ آف دی اسٹیٹ کہ جب بھی پرائم منسٹر ایڈوائز کرے گا فار دی ڈیزولیشن آف نیشنل اسمبلی تو نیشنل اسمبلی کی ڈیزولیشن سے لے کر 90 دن کا انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرنا that would be the primary liability and responsibility of the President of Pakistan۔ یہ تو آرٹیکل 45 کلاس 5 جو ہے پریزیڈنٹ پہ ذمہ داری عائد کرتی ہے، اپلیکیشن عائد کرتی ہے، اور چاہے پاکستان کے اندر پریزیڈنٹ ہو، پرائم منسٹر ہو یا چیف جسٹس آف پاکستان، ایوری باڈی ہیو ٹو ایکٹ ان اکارڈنس ود دا کانسٹیٹیوشن آف دی اسٹیٹ۔ یہ کانسٹیٹیوشنل ایک پروویژن ہے، لہٰذا یہ صدر کا استحقاق تھا، اس کا اختیار تھا، اس کی اتھارٹی تھی، 90 دن کے اندر انتخابات ہونا یہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی ریکوائرمنٹ تھی۔ کمنگ ٹوورڈ دی سیکنڈ پوائنٹ جو کہ ڈفرینس آف کی ریکوائرمنٹ تھی، کمنگ ٹوورڈ دی سیکنڈ پوائنٹ جو کہ ڈفرینس آف اوپینین پایا جا رہا ہے ہماری لیگل کمیونٹی میں یا لیگل فرٹرنیٹی کے اندر کہ جو الیکشن ایکٹ 2017 کی سیکشن 57 کے اندر ایک امینڈمنٹ کی گئی، سادہ لیجسلیشن سے امینڈمنٹ کی گئی، اور یہ کہا گیا کہ یہ جو اختیار تھا صدر پاکستان کا that has been vested and bestowed in the hands of the chief election commissioner، جو کہ آپ بالکل نہیں کر سکتے تھے چونکہ آئین کا آرٹیکل 45 کلاس میں 5 کے اندر تو پریزیڈنٹ کا اختیار تھا۔ اگر آپ نے کرنا تھا then you have to move for the constitutional amendment، آپ کو ایک آئینی ترمیم ریکوائر تھی، اور آئین کے اندر ترمیم کرنے کے بعد ہی آپ جو ہے وہ یہ اختیار چیف الیکشن کمشنر کے پاس جو ہے وہ ڈیووٹ کر سکتے تھے۔ آپ کے پاس چونکہ اسمبلی کے اندر مطلوبہ اکثریت نہیں تھی، 2/3 میجورٹی نہیں تھی، لہٰذا آپ نے آئینی ترمیم کی نہیں، اور سادہ لیجسلیشن سے یا مزے جو ہے ایٹ دی سپر آف دی موومنٹ یا ایٹ 11th آور ڈیسائیڈ کی جائیں گی۔ سپریم کورٹ کے سامنے یہ معاملہ رکھ لیں یا جہاں مرضی رکھ لیں، ہر ایک جج نے، ہر ایک شخص نے اسے ان دی پرویو آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہی دیکھنا ہے، اور آئین کے اندر یہ پریزیڈنٹ کا اختیار ہے۔ اچھا، آپ کہہ رہے ہیں کہ آئین کے اندر یہ پریزیڈنٹ کا اختیار ہے، اور آرٹیکل 45 کا آپ نے حوالہ بھی دیا۔ اب یہ بتائیے وہ جو نہیں، آرٹیکل 45 جس کے تحت صدر مملکت کا اختیار ہے کہ وہ ڈیٹ دے سکتے ہیں یا اس سے متعلق کوئی مشورہ دے سکتے ہیں، بتائیے گا کون سا آرٹیکل ہے یہ؟ جی آرٹیکل 45 ہے نا، ایگزیکٹلی آرٹیکل 48 کلاس 5۔ ٹھیک ہے، آرٹیکل 48 کے تحت یہ چیز ہے، لیکن اس کے بعد آپ نے جس سیکشن میں امینڈمنٹ کی بات کی ہے اس کے لیے آپ کا یہ کہنا ہے کہ پراپر امینڈمنٹ نہیں ہوئی تھی لہٰذا وہ لاگو نہیں ہو سکتا، ایسا ہی ہے؟ بالکل اسی طرح دیکھیں، اگر آپ نے آئین کے اندر جو پریزیڈنٹ آف پاکستان کا پراپرٹی تھا، اتھارٹی تھی، اگر آپ نے اس کے اندر کوئی رد و بدل کرنا تھا، امینڈمنٹ کرنی تھی، اور پریزیڈنٹ کی بجائے یہ اختیار جو ہے استحقاق جو چیف الیکشن کمیشن کو دینا تھا، تو آئین کے آرٹیکل 48 کلاس 5 کے اندر آپ نے جو ہے وہ امینڈمنٹ کرنی تھی، اینڈ دیٹ امینڈمنٹ ہیز ٹو بی میڈ بائی 2/3 میجورٹی، جو کہ اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت کے پاس نہیں تھی۔ 342 ممبر ہیں نیشنل اسمبلی کے، اور اگر آپ اس کی 2/3 میجورٹی دیکھیں تو 228 ممبرز بنتے ہیں، لہٰذا ان کے پاس جو اس وقت اکثریت تھی وہ 192 تک تھی، جو ٹوٹل تمام اتحادی جماعتوں کو ملا کے پی ڈی ایم کسی صورت میں یہ نہیں کی جا سکتی تھی۔ آپ یہ شاید نظر سے گزرا ہو، 3 ہفتے پہلے جو ریویو اینڈ ججمنٹ ایک ایکٹ پاس کیا گیا تھا پارلیمنٹ آف پاکستان کی طرح، جو بھی سپریم کورٹ کیس ڈیسائیڈ کرتی تھی 184(3) کے تحت، اس میں اپیل کا ریویو کا اختیار بڑا لمیٹڈ تھا، لہٰذا انہوں نے کیا کیا کہ اسمبلی کے اندر ایک سادہ
امینڈمنٹ سادہ اکثریت سے ایک بل پاس کر دیا اور کہا گیا کہ آئین پاکستان کا کے اندر جو پی یو میں دیکھا جائے تو آئین پاکستان پہ پرویل نہیں کیا جا سکتا. آئین پاکستان کا دیٹ از اے سپریم لا آف دی لینڈ اینڈ آل ادر لاز ڈرائیو دیئر ویلیڈیٹی تھرو دی کانسٹیٹیوشن آف دی اسٹیٹ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صدر پاکستان کا اختیار تھا. ہاں یہ اس چیز پہ بالکل ڈبیٹ ہو سکتی ہے کہ جب پروونشل اسمبلی کے انتخابات کی تجویز دینے کا وقت تھا اور 14 مئی کی بھی تاریخ دی گئی تھی گورنر کی طرف سے کہ صدر پاکستان کی طرف سے, اس وقت بھی یہ ایک بہت بڑی لیگل ڈبیٹ تھی اور بہت سارے آرگومنٹس جی وقاص صاحب واپس آتے ہیں جو ابھی اس وقت کی سچویشن ہے اس پر ذرا آپ سے جاننا چاہتے ہیں. اب کئی حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ جو صدر پاکستان ہیں ان کا یہ استحقاق نہیں کہ وہ الیکشن کمشنر کو اس حوالے سے رائے دیں یا ایڈوائز کریں یا ہدایات جاری کریں کہ الیکشن جو ہے وہ کس ڈیٹ پر ہونا ہے. دیکھیں جی میں نہ اپنے پاس سے کوئی بات کر رہا ہوں نہ وہ لوگ جو کہ صدر پاکستان کو یہ اختیار سونپتے ہیں وہ کر رہے ہیں. یہ اختیار جو ہے that has to be exercised in the preview of the constitution of Pakistan. یہ آئین پاکستان ان کو یہ اختیار دیتا ہے اور یہ آرٹیکل 48 کلاس 5 کے اندر اختیار جو ہے وہ ڈیسائیڈڈ ہے, وہ اننسیٹڈ اور نیومریٹڈ ہے. لہٰذا کوئی بھی شخص جو ہے بیانڈ دی لمٹ آن جوڈیشن. ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا وقاص اپریز صاحب, آپ سے مزید بھی بات کریں گے. ڈاکٹر سمرا نے ہمیں جوائن کر لیا ہے, جیو پولیٹیکل انالیسز ان کا رہتا ہے ہمیشہ سے. ڈاکٹر سمرا بہت شکریہ.